فبأي آلاء ربكما تكذبان. سر پر سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی تیرا دل تو ہے سنم آشا تجھے کیا ملے گا. ارے جو دل اللہ کو دینا تھا وہ پتہ نہیں کس کس کو دے کے اپنے آپ کو ذلیل کر حقیر کر لیا, دو ٹکے کے نہیں رہے اس کی نظروں میں. کیا دن ہوگا جب اللہ کے سامنے پیشی ہو, جب اس کے محبوب کے سامنے پیشی ہوگی, کس منہ سے جائیں گے؟ ایک طرف حسین کا کٹا ہوا سر ہو اور ایک طرف تیرے اندھیرے کالے سیاہ ہو, تیری راتیں تیرے دن, تیری طاقت تیری جوانی نافرمانی میں ڈوبی ہوئی ہو, اور ایک طرف میرے نبی کے حسین کا کٹا ہوا سر ہو, اس کے معصوم عبداللہ کا کٹا ہوا سر ہو, حسن کے ابو حسن کے قاسم کا کٹا ہوا سر ہو, زینب کے اون اور عبداللہ کے جگر گوشوں کے کٹے ہوئے سر ہوں, اور ایک طرف تیری شراب کی محفل ہو, تیرے سود کے اڈے ہو, تیرے زنا کے اڈے ہو, تیرے ظلم و ستم کے ٹوٹے ہوئے پہاڑ ہو, کدھر جاؤ گے؟ پہلے چھپنے کی جگہ بناؤ آخرت میں, اور جو مرضی کرو, جدے منہ مارنے نے مارو, جدے ٹکر مارنی نے مارو, جو شے کھانی نے کھاؤ, پہلے جا بناؤ لکن دی, یہ لک نہیں سکتے ہو نہیں لک سکتے. یومئذ تعرضون لا تخف منکم خافیا. اے میاں چنو نہیں ہے, اے دلمبا رئیس آباد نہیں ہے, بے حویلی دے بوئے بند کر کے تے اندر بیٹھ جاسے آج سامنے. لا یخف اللہ منکم شے, آج چھپ نہیں سکتے. لمن الملک اليوم, آج کون شہنشاہ ہے؟ للہ الواحد القہار, آج اکیلے شہنشاہ کا راج. اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. طارق جمیل دی فائلے دے گل چ پا دیو, اے بڑا علامہ بندا ہے, بڑا خطیب, پاوے دے گل چ دی فائل. ڈرو كل انسان الزمناه طائره في عنقه. قالوا اس کی گردن میں اس کی فائل. اقرا کتابك ونخ پوری آیت سنو, پوری آیت سنو. وكل انسان الزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا. اقرا کتاب, وہ داڑے ہو اقرا کتاب. کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا من اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فانما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر اخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. قالوا اس کی گردن میں ڈالو اس کی فائل. اوروں کی فائلیں اٹھانے والا وکیل, آج اس کی گردن میں اس کی اپنی فائل ڈالو. اوروں کے فیصلے کرنے والا جج, آج اس کی گردن میں اس کی اپنی فائل ڈالو. ہاں اقرا, کھولو کھولو, ایک ایک پیپر کھلتا جائے گا, کھلتا جائے گا, کھلتا جائے گا, اور میرا اللہ کہے گا پڑھ پڑھ. ایک آیت مجھے بہت رلاتی ہے جب کبھی ادھر دھیان جاتا ہے. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ ان ربهم بهم يوم اذل خبير. بھول گئے میاں چنو والو, بھول گئے ہو, جب قبریں پھٹیں گی, ادھیڑ دی جائیں گی, تمہیں نکالا جائے گا. آج فیصلہ ہوگا, شراب اور شربت کا آج نکھیڑا ہوگا, زنا اور نکاح کا آج نکھیڑا ہوگا, سود اور تجارت آج
الگ کیے جائیں گے, حلال اور حرام آج الگ کیا جائے گا, حق اور باطل آج الگ ہوگا, جھوٹ اور سچ آج الگ ہوگا, یزید حسین آج الگ ہوں گے, ظالم مظلوم آج الگ ہوں گے, گھنگرو کی چھنکار اور جام کی چھلک اور آنکھوں کا آنسوں آنکھوں سے آنسوں کا چھلکنا اور جام کا چھلکنا آج الگ ہوگا. وہ چھلکنے والے آنسو ادھر ہو جاؤ, وہ چھلکنے والے جام کالی رات کے اندھیروں کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. آج پازیب کی چھنک اور گھنگرو کی چھنک الگ ہوگی. آج پتہ چلے گا عزت دار کون ہے, آج پتہ چلے گا ذلیل کون ہے, آج پتہ چلے گا وی آئی پی کون ہے, اور آج پتہ چلے گا ذلیل گھٹیا کمی کمین کوڑا کون ہے. آج عزت داروں کے لیے میرا رب فیصلہ کرنے آیا ہے, ذلیل کو ذلیل کرنے کے لیے میرا رب فیصلہ کرنے آیا ہے. اور جب جہنم آئے گی بھڑکتے ہوئے, جنت آئے گی مہکتے ہوئے, بل سرات آئے گا لرستا ہوا اور ترازو آئے گا ہلتا ہوا, ایک اعلان ہوگا وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. آج مجرم الگ ہو جاؤ. دلمبے میاں چنو کچا خو عبدالحکیم کسوال ملتان کے مجرم الگ ہو جاؤ, آج دھرتی کے مجرم الگ ہو جاؤ اور میرے الگ ہو جاؤ. یوم یجعل الولدان شیبا, بچے بوڑھے ہو کے گریں گے, لوگ گھٹنوں کے بل گریں گے. میرے مولا جان بچا, میرے رب جان بچا, میرے رب جان بچا. ارے او میرے بھائیو, یا زندگی کی راہیں بدلو یا آخرت میں جانے کے منکر ہو جاؤ. اللہ کی جہنم کو پانی سے بجھا دو, اللہ کی جنت کو آگ لگا دو. منکر نکیر نو کلشن فو مار دے اجے, اسرائیل دا ہاتھ مروڑ دے وے اجے, موت نال لڑ پو, قبر جامن دے منکر ہو جاؤ, رب نو سامنے ہو جاؤ. نہیں حساب دیندا, نہیں جاندا تیری آگے چھ. اگر یہ نہیں کر سکتے, میں ہاتھ جوڑتا ہوں, تم میری قوم ہو, میں تمہارے میرے باپ دادا کی قبریں اس دھرتی میں بنی ہوئی ہیں, میری مائیں دادیاں نانیاں اس زمین میں سوئی ہوئی ہیں, میں تمہارا ہمدرد ہوں, میں تمہارا ہمدرد. میں ہاتھ جوڑتا ہوں, جو میری بات سن رہا ہے واپس آ جاؤ, اللہ سے صلح کر لو, اللہ سے صلح کر لو. یہ راہیں اندھیروں کی طرف جاتی ہیں, اندھیری رات کے مسافروں کے لیے بھٹکنا مقدر ہوتا ہے, بھٹکا ہوا راہی منزل سے دور ہوتا ہے, چلا جاتا ہے جتنا چلتا ہے. اور اللہ کی قسم زندگی سفروں میں گزری, کئی دفعہ بھٹکے, کئی دفعہ بھٹکے, لیکن جو اللہ سے بھٹک گیا اس سے بھٹکا ہوا کوئی نہیں ہے, جو اللہ سے بچھڑ گیا اس سے بچھڑا ہوا کوئی نہیں ہے, جو اللہ کے نبی سے بچھڑ گیا اس سے بچھڑا ہوا کوئی نہیں ہے, جو دربار رسالت سے بچھڑ گیا اس سے بچھڑا ہوا کوئی نہیں ہے. ایک آیت مجھے رولاتی بھی ہے, تڑپاتی بھی ہے کبھی کبھی جب خیال آتا ہے, وحصل ما فی الصدور. ہاں ہاں, میں تیرا دل چیر کے دیکھوں اندر کیا ہے. تین تو لوکاں ویکھیا ممبر تے بیٹھے ہاں گجدے ہاں بولیندے ہاں, تے میں تو تیرا دل بھی پڑھدا پیا ہوں تیرے اندر کی ہے. حصل ما فی الصدور ان ربهم بهم یومئذ لخبیر. آج ہم دیکھیں گے دلوں میں کیا پال کے لائے ہو, کس کی محبت میں زندہ رہے, کس کے عشق میں زندگی گزاری, کس کے لیے جینے مرنے کے جذبے تھے. ارے جینا ہے تو اللہ کے لیے جیو, ارے مرنا ہے تو اللہ کے لیے مرو. ارے جذب قربان کا, اللہ کا قربان, آہ شہنشاہ قربانی حسین بن علی, شہنشاہ قربانی, شہنشاہ مظلومین حسین بن علی. اس کی صف میں کھڑے ہو جاؤ گے, اپنے جذبوں کو قربان کرنا سیکھو. یہ دنیا مچھر کا پر ہے, یہ دھوکے کا گھر ہے, یہ مکڑی کا جالہ ہے. بنانے والے نے کہا
یہ متاع الغرور ہے بنانے والے نے کہا یہ مچھر کا پر ہے بنانے والے نے کہا یہ مکڑی کا جھالا ہے بنانے والے نے کہا یہ ریت کا پانی ہے بنانے والے نے کہا یہ مٹ جانے والا جہان ہے بنانے والے نے کہا یہ فنا کی جھوک ہے یہ مٹ جانے والی دنیا ہے یہ ٹوٹ جانے والی دنیا ہے بنانے والے نے بتایا اس کی عزت کے پیچھے ذلت ہے بنانے والے نے بتایا اس کی جوانی کے پیچھے بڑھاپا ہے بنانے والے نے بتایا اس کے عروج کے پیچھے زوال ہے بنانے والے نے بتایا اس کی زندگی کے پیچھے موت ہے بنانے والے نے بتایا اس کے محل ماڑیوں کے پیچھے قبر ہے بنانے والے نے بتایا اس کی کریم خواب کی ریشم کے کپڑے اور سیج اور بستروں کے پیچھے لٹھے دا کفن ہے لٹھے دا چٹا کفن بنانے والے نے بتایا کہ تیرے ٹھنڈے بیڈ روم کے پیچھے خوفناک قبر کا کھڈا ہے جہاں تیرے بچے تجھے ڈالیں گے تیری اولاد تجھے ڈالے گی تیرا مٹی ڈال کے ہاتھ چاڑیں گے کسی نے یاد ہی نہیں رانا تارق جمیل کون آئے آج سانو یاد کوئی نہیں میاں آلہ بخش کون آئے سانو کیا یاد رکھنا ہے تارق جمیل کون آئی اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفات بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے ہارا بڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے